اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث نمبر 14، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت رکھنا بھی ایمان میں داخل ہے۔ ہم سے ابو لیبان نے حدیث بیان کی، ان کو شعیب نے، ان کو ابو الجنار نے عرض سے، انہوں نے ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کی، بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم میں سے کوئی بھی ایماندار نہ ہوگا جب تک میں اس کے والد اور اولاد سے بھی زیادہ اس کا محبوب نہ بن جاؤں۔ جزاک اللہ۔